أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة واقعة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا، بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. اذا وقعت الواقعہ، جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی. لیس لوقعتها کاذبہ، اس کے واقع ہونے کو کوئی جان جھٹلا نہیں سکے گی. خافضۃ رافعۃ، وہ بعض کو نیچا کرنے والی اور بعض کو اونچا کرنے والی ہوگی. اذا رجت الارض رجا، جب زمین کو سخت جنبش دی جائے گی. وبست الجبال بسا، اور پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے. فکانت ہباء منبثا، پس وہ پراگندہ خاک کی طرح ہو جائیں گے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، جبکہ تم تین گروہوں میں بٹے ہوئے ہوگے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، پس دائیں طرف والے کیا ہیں دائیں طرف والے؟ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، اور بائیں طرف والے کیا ہیں بائیں طرف والے؟ وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، اور سابقون سب پر سبقت لے جانے والے ہوں گے. اولئک المقربون، یہی مقرب ہیں. فی جنات النعیم، نعمتوں والی جنتوں میں. ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ، پہلوں میں سے ایک بڑی جماعت. وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ، اور آخرین میں سے تھوڑے لوگ. عَلَى سُرُرٍ مَوْضُونَ، مُرَصَّى پلنگوں پر. مُتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ، ان پلنگوں پر آمنے سامنے ٹیک لگائے ہوئے. يطوف عليهم ولدان مخلدون، ان پر نو عمر خدمت کرنے والے لڑکے طواف کر رہے ہوں گے، جنہیں ہمیشگی عطا کی گئی ہے. بأكواب وأباريق وكأس من معين، کٹورے اور سوراخیاں اور شفاف پانی سے
بھرے ہوئے پیالے لیے ہوئے. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. اس کے اثر سے نہ وہ سر درد میں مبتلا کیے جائیں گے نہ بہکی بہکی باتیں کریں گے. وفاكهة مما يتخيرون. اور طرح طرح کے پھل لیے ہوئے جن میں سے وہ جو چاہیں گے پسند کریں گے. ولحم طير مما يشتهون. اور پرندوں کا گوشت جن میں سے جس کی بھی وہ خواہش کریں گے. وحور عين. اور فراخ چشم دوشیزائیں. کأمثال اللؤلؤ المكنون. گویا ڈھکے ہوئے موتیوں کی طرح ہیں. جزاء بما كانوا يعملون. اس کی جزا کے طور پر جو وہ عمل کیا کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. وہ اس میں کوئی بےہودہ یا گناہ کی بات نہیں سنتے. إلا قيلا سلاما سلاما. مگر سلام سلام کا قول. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. اور دائیں طرف والے کون ہیں جو دائیں طرف والے ہیں. فی سدر مخضود. ایسی بیریوں میں جو کانٹے دار نہیں. وطلح منضود. اور تہ بتہ پھل والے کیلوں کے باغات کے درمیان. وظل ممدود. اور دور تک پھیلائے ہوئے سایوں میں. وماء مسکوب. اور برسائے جانے والے پانی میں. وفاکیہ کثیرہ. اور بکثرت پھلوں میں. لا مقطوعة ولا ممنوعة. جو نہ تو منقطع کیے جائیں گے اور نہ ہی ان سے روکا جائے گا. وفرش مرفوعة. اور اونچی بچھائی ہوئی مسندوں میں. إِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ إِنشَاءً. یقیناً ہم نے ان کے ازواج کو نہایت اعلیٰ طریق پر پیدا کیا. فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا. پس ہم نے انہیں بے مثل بنایا. عربا اترابا. من موہن ہم عمر. لأصحاب اليمين. دائیں طرف والوں کے لیے. ثلة من الأولين. پہلوں میں سے ایک بڑی جماعت ہے. وَثُلَّةٌ
من الآخرين. اور پچھلوں میں سے بھی ایک بڑی جماعت ہے. وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ. اور بائیں طرف والے کون ہیں؟ بائیں طرف والے فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ. جلسانے والی گرم ہوا اور کھولتے ہوئے پانی میں. وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ. اور ایسے سائے میں جو سیاہ دھوئیں سے پیدا ہوتا ہے. لا بارد ولا كريم. نہ ٹھنڈا ہے اور نہ مہربان ہے. انہم كانوا قبل ذلك مترفين. اس سے پہلے یقیناً وہ لوگ بہت آسودہ حال تھے. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ. اور بڑے گناہ پر اصرار کیا کرتے تھے. وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ. اور کہا کرتے تھے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں بن جائیں گے کیا ہم پھر بھی ضرور اٹھائے جائیں گے؟ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ. کیا ہمارے پہلے آبا و اجداد بھی؟ قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ. تو کہہ دے یقیناً پہلے اور پچھلے سب. لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. ایک معین زمانے کے مقررہ وقت کی طرف ضرور اکٹھے کیے جائیں گے. ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ. پھر یقیناً تم اے سخت گمراہ ہو بہت جھٹلانے والو. لَآكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّومٍ. ضرور تم زقوم کے پودے میں سے کھانے والے ہو. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ. پھر اسی سے پیٹ بھرنے والے ہو. فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ. جس پر کھولتا ہوا پانی بھی پینے والے ہو. فَشَارِبُونَ شُبَّ الْهِيمِ. پس سخت پیاسے اونٹوں کے پینے کی طرح پینے والے ہو. هَذَا نُزُلُهُمْ يَوْمَ الدِّينِ. یہ ہوگی ان کی مہمانی جزا سزا کے دن. نَحْنُ خَلَقْنَاكُمْ فَلَوْلَا تُصَدِّقُونَ. ہم نے ہی تمہیں پیدا کیا ہے پھر تم کیوں تصدیق نہیں کرتے؟
أَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ. بتاؤ تو سہی کہ جو نطفہ تم رحم میں گراتے ہو، أَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. کیا تم ہو جو اسے پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرنے والے ہیں؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. ہم نے ہی تمہارے درمیان موت کو مقدر کیا ہے اور ہم باز نہیں رکھے جا سکتے. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. کہ تمہاری صورتیں تبدیل کر دیں اور تمہیں ایسی صورت میں اٹھائیں کہ تم اسے نہیں جانتے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. اور یقیناً پہلی پیدائش کو تم جان چکے ہو، پھر کیوں نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ. بھلا بتاؤ تو سہی کہ جو کچھ تم کاشت کرتے ہو، أَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. کیا تم ہی ہو جو اسے اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. اگر ہم چاہتے تو ضرور اسے ریزہ ریزہ کر دیتے، پھر تم باتیں بناتے رہ جاتے. انا لمغرمون. کہ یقیناً ہم چٹی تلے دب گئے ہیں. بل نحن محرومون. نہیں بلکہ ہم کلیتاً محروم ہو چکے ہیں. أَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ. کیا تم نے اس پانی پر غور کیا ہے جو تم پیتے ہو؟ أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ. کیا تم ہی نے اسے بادلوں سے اتارا ہے یا ہم ہیں جو اتارنے والے ہیں؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. اگر ہم چاہتے تو اسے کھارا کر دیتے، بس تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ. بتاؤ تو سہی کہ وہ آگ جو تم روشن کرتے ہو، أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ. کیا تم اس کا شجر نما شعلہ اٹھاتے ہو یا ہم ہیں جو اسے اٹھانے والے ہیں؟
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقبين. ہم نے اسے ایک نصیحت کا ذریعہ اور مسافروں کے لیے فائدے کا موجب بنایا ہے. فسبح باسم ربك العظيم. پس اپنے رب عظیم کے نام کے ساتھ تسبیح کر. فلا اقسم بمواقع النجوم. پس میں ضرور ستاروں کے جھرمٹوں کو گواہ کے طور پر پیش کرتا ہوں. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. اور یقیناً یہ ایک بہت بڑی گواہی ہے، کاش تم جانتے. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. یقیناً یہ ایک عزت والا قرآن ہے. فی کتاب مکنون. ایک چھپی ہوئی کتاب میں محفوظ. لا یمسه الا المطهرون. کوئی اسے چھو نہیں سکتا سوائے پاک کیے ہوئے لوگوں کے. تنزیل من رب العالمین. اس کا اتارا جانا تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ہے. افبہذا الحدیث انتم مدہنون. بس کیا اس بیان کے متعلق تم چاپلوسی کی باتیں کرتے ہو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ. اور تم اپنا رزق بناتے ہو اسی بنا پر کہ تم جھٹلاتے ہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم. بس کیوں نہ ہوا کہ جب جان حلق تک آ پہنچی. وانتم حینئذ تنظرون. اور تم اس وقت ہر طرف نظریں دوڑا رہے تھے کہ تم اپنے لیے کچھ کر سکتے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. اور اس وقت ہم تمہاری نسبت اس مرنے والے کے زیادہ قریب تھے، لیکن تم بصیرت نہیں رکھتے تھے. فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غير مدينين. اگر تم وہ نہیں جنہیں قرض چکانا ہو تو پھر کیوں نہیں؟ ترجعونها ان كنتم صادقين. تم اس جان کو لوٹا سکے اگر تم سچے ہو. فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ. ہاں اگر وہ مرنے والا مقربین میں سے ہو. فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. تو اس کے لیے آرام اور معطر فضائیں اور بڑی نعمت والی جنت ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ
اصحاب الیمین، اور اگر وہ دائیں طرف والوں میں سے ہو، فسلام لك من اصحاب الیمین، تو تجھ پر سلام اے وہ جو دائیں طرف والوں میں سے ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ تکذیب کرنے والے گمراہوں میں سے ہو، فَنُزُلٌ مِّن حَمِيمٍ، تو ایک قسم کا کھولتا ہوا پانی اس کے اترنے کی جگہ ہوگی. وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور دوزخ کی آگ میں بھونا جانا ہے. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، یقیناً قطعیت تک پہنچا ہوا یقین یہی ہے. فَسَبِّحْ بسم ربك العظيم، پس اپنے رب عظیم کے نام کے ساتھ تسبیح کر.